حضرت ابن سیرین رحمت اللہ علیہ نے فرمایا کہ خواب میں بلی فسادی چور ہے، اگر کوئی خواب میں دیکھے کہ معصوم بلی اس کے گھر میں آئی ہے تو دلیل ہے کہ معروف چور اس کے گھر میں آئے گا، اور اگر نامعلوم بلی دیکھے تو معلوم چور ہوگا، اور اگر دیکھے کہ گھر سے کوئی چیز کھا گئی ہے یا لے گئی ہے تو دلیل ہے کہ چور اس کے گھر سے کوئی چیز لے جائے گا، اور اگر دیکھے کہ بلی کو مارا ہے تو دلیل ہے کہ چور کو مارے گا اور مغلوب کرے گا۔ حضرت ابراہیم کرمانی رحمت اللہ علیہ نے فرمایا، اگر خواب میں دیکھے کہ اس نے بلی کا گوشت کھایا ہے تو دلیل ہے کہ اس کو اسی قدر چور کا مال حاصل ہوگا، اور اگر دیکھے کہ بلی کے ساتھ جنگ کرتا ہے اور بلی نے اس کو خراش لگائی ہے تو دلیل ہے کہ بیمار ہوگا، اور اگر بلی کو مغلوب کیا ہے تو دلیل ہے کہ بیماری سے شفا پائے گا، اور اگر بلی نے اس کو کاٹا ہے تو دلیل ہے کہ اس کی بیماری دراز ہوگی۔ حضرت دانیال رحمت اللہ علیہ نے فرمایا کہ جو شخص بلی کو خواب میں صبح کے پہلے دیکھے گا وہ 6 روز تک بیمار رہے گا۔